ایک بدو آیا اللہ کے نبی مسجد میں تھے قریب آ کے بیٹھا نفل پڑھ کے دعا مانگی یا من لا تراہ العیون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر يعلم عدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار يعلم مكائيل البحار ومثاقيل الجبال لا تباري منه السماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في وعره اجعل خير عمري آخرة وخير عملي خواتيمة وخير أيامي يوم ألقاك فيه میرے نبی بھی پھڑک اٹھے کہو او بلال تیرے پاس کچھ ہے کہا جی ایک سونے کی ڈلی پڑی کہا لیا وہ لے کے آیا اب او بھائی ادھر آ ادھر آ ادھر آ میں بھی آپ کو ترجمہ کر کے بتاتا ہوں ادھر آ کہا یہ تجھے گفٹ ہے سونے کی ڈلی دی یہ تجھے گفٹ ہے پھر آپ نے کہا تمہیں پتا ہے میں تمہیں یہ کیوں گفٹ دے رہا ہوں کہا جی بس صلہ رحمی کی وجہ سے مہربانی کی وجہ سے نہیں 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 بحسن ثنائک علی اللہ جو ابھی تو نے میرے رب کی خوبصورت تعریف کی ہے اس پر تمہیں دے رہا اور یہ تو اللہ کے نبی نے دیا ہے تو جب اللہ دے گا تو وہ کیا دیکھ سب سے اللہ کو پسند اپنی تعریف ہے حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے کوئی تفسیر تو نہیں لکھی لیکن نوٹس ہیں ان کو پانچ جلدوں میں ایک عالم نے جمع کر دیا تو سورۃ فاتحہ پر حضرت حسن بصری کا ایک نوٹ ہے کہ اللہ کو سب اعمال میں سے سب سے زیادہ پسند اپنی تعریف ہے لہذا قرآن شروع کہاں سے کیا الحمدللہ رب العالمین سب تعریفیں اللہ کی تو بدو کیا کہہ رہا ہے یا من لا تراہ العیون اے وہ ذات جسے کوئی آنکھ نہیں دیکھ سکتی دور کتنا ہے لا تدرکہ الابصار کہ مجھے دیکھنا چاہو کہاں دیکھو گے دوربینیں فٹ کرو کہاں دیکھو گے آسمانوں پہ آ جاؤ کہاں دیکھو گے عرش تک آ جاؤ نہیں دیکھ سکتے میں تمہیں دیکھ سکتا ہوں اچھا یا اللہ تو اتنا دور ہے تو پھر تیری ساڑی گل کیوں ہوئے گی ٹیلی فون بھی کوئی نہیں تو میرا رب کہتا ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید جس وقت میں تجھ سے اتنا دور ہوں کہ تیری آنکھ نہیں دیکھ سکتی تیرا خیال نہیں پہنچ سکتا اسی وقت میں اتنا قریب ہوں کہ تیری شہرک سے بھی زیادہ میں تیرے قریب لہذا ادعونی استجب لکم بول میرے ساتھ پکار مجھے گجراتی میں پنجابی میں ہندی میں سندھی میں پشتو میں بلوچی میں بروہی میں عربی میں انگریزی میں فرینچ میں اٹالین میں تو پکار تو صحیح میری لبیک دیکھنا یا من لا تراہ العیون اے وہ ذات جسے آنکھ دیکھ نہیں سکتی ولا تخالطه الظنون خیال جہاں پہنچ نہیں سکتا ولا يصفه الواصفون ساری کائنات کے انسان جنات مل کر فرشتے نبی رسول مل کر جانور درند پرند مل کر درخت پتے پہاڑ پتھر مل کر مٹی ریت ذرہ پانی کا قطرہ قطرہ مل کر جس کی تعریف کرنا چاہے تو تعریف کا حق ادا نہیں کر سکتا ولا تغيره الحوادث جسے زمانے کی تبدیلی زمانے کے حالات جس پر کوئی اثر انداز نہیں ہوتے ولا يخشى الدوائر دنیا کے انقلاب سے وہ ڈرتا نہیں اے وہ ذات جسے بارش کے قطروں کی تعداد کا پتہ ہے درختوں کے پتوں کی تعداد کا پتہ ہے سمندر کے پانی کا وزن کیا ہوا ہے سارے پہاڑ پتھروں کا وزن کیا ہوا ہے
اے وہ ذات جس سے آسمان اپنے نیچے کی کوئی چیز چھپا نہیں سکتا، زمین اپنے اندر کی کوئی چیز چھپا نہیں سکتی، پانی اپنی تہ میں کوئی چیز چھپا نہیں سکتا، پہاڑ اپنی غاروں میں کوئی چیز چھپا نہیں سکتے، تو وہ ہے کہ تو اپنی مثال آپ ہے۔ میں تیری کیا تعریف کروں، اور خود میرے نبی نے کہا میرے مولا ہم تیری تعریف کا حق ادا نہیں کر سکتے، تو جیسا ہے ہم ویسا ایمان لائے۔ ساتوں سمندر سیاہی بناؤ، ساتوں بر اعظم کے درخت کاٹ کے قلم بناؤ، پھر سمندر سیاہی درخت قلم، تم سارے علماء سارے اپنی اپنی زبانوں کے ادیب بھی، شاعر بھی، عالم بھی اور علامہ بھی، اور پھر تمہارے قلم پر اللہ علم کو اتارے اور تم سارے مل کر اللہ کی تعریف لکھو۔ جبریل، میکائل، عزرائیل، اسرافیل آ کر اللہ کی تعریف لکھیں، ساتوں آسمان کے فرشتے اتر کے اللہ کی تعریف لکھیں، عرش کے فرشتے اتر کر اللہ کی تعریف لکھیں، پھر فرشتوں سے زیادہ نبیوں کا علم ہے، پھر اللہ کے نبی بیٹھ کے اللہ کی تعریف لکھیں، پھر نبیوں سے زیادہ رسولوں کا علم ہے، پھر وہ اللہ کی تعریف لکھیں، پھر رسولوں میں نوح، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ علیہ السلام کا علم سب سے زیادہ ہے، پھر وہ اللہ کی تعریف لکھیں، پھر ان سب سے زیادہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم ہے، پھر وہ اللہ کی تعریف لکھیں، تو اللہ نتیجہ کیا دیتا ہے؟ لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا۔ سمندر خشک ہو جائیں گے، قلم ٹوٹ جائیں گے، تمہارا علم ختم ہو جائے گا، تیرے رب کی تعریف کا ذرہ بھی ادا نہ ہوگا۔ اس نے دعا بڑی زبردست مانگی بعد میں، یہ تو اس نے اپنے رب کی تعریف کا، دعا سنو اس کی، اجعل خیر عمری آخرہ، میری عمر کا آخری حصہ اچھا کر دینا، سختی نہ رکھنا، بڈھا ہو جاؤں گا، کوئی سختی نہ رکھنا، وخیر عملی خواتیمہ، زندگی میں جتنے نیک کام کیے ہیں سب سے خوبصورت عمل وہ ہو جب میری موت آ رہی ہو، جب زندگی کا تار کٹ رہا ہو، جب آنکھوں کی شمعیں بجھ رہی ہوں، کانوں کے ٹیلی فون کاٹے جا رہے ہوں اور زبان کا مائکروفون آف کیا جا رہا ہو، اس وقت میرا عمل جو ہو وہ میری پوری زندگی کے عملوں میں سب سے خوبصورت ہو، اور میں نے بڑی زندگی گزاری ہے اس زمین پر، پھر ایک دن تیری میری ملاقات ہونے والی ہے، میری زندگی کا خب سب سے خوبصورت دن وہ بنا جب میں تجھ سے ملاقات کروں گا، جب میری تیری ملاقات ہوگی وہ میری زندگی کا سب سے حسین دن بنا دے۔ اس پر میرے نبی نے فرمایا، او میرے بھائی، آج جو تو نے اپنے اللہ کی تعریف کر دی ہے بس اینڈ کر دیا ہے، یہ میرے پاس اس سے کچھ اور ہوتا تو وہ بھی تیرے اوپر قربان کر دیتا۔